नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़ीना फ़िद्दीन। तो यहाँ पर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, जो दिए गए हो किताब, ईमान लाओ उस पर जो नाजिल किया हमने, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाला है, लिमा उसकी जो तुम्हारे पास है, इससे पहले के नतमिसा हम मिटा दे वजूहन चेहरे फनरुद्दहा, फा मतलब तो नरुद्दा, देखिए ये बना है रा दाल दाल से रद्द करना लौटाना, तो रद्दा यरुद्दू रुद्दा। तो और हा की ज़मीर जो है वो किसकी तरफ, वो फीमेल के साथ आती है, यानी दो चश्मी हा जब आता है तो इसका मतलब वो फीमेल की तरफ इशारा है। तो जो चेहरे बॉडी पार्ट्स जो होते हैं वो फीमेल कंसीडर किए जाते हैं। इससे पहले कि हम लौटा दें अला पर अदबारिहा, उसकी पीठों पर, अदबार पीठ को कहते हैं, दुब्र की जमा, अदबारिहा उसकी पीठों पर, औ यानी या हम फेर दें उन्हें उनकी पीठों पर, औ या नल अनहुम हम लानत करें उन पर, लाना से बना है लाना यल अनु, हम लानत करें उन पर। देखिए औ की वजह से ना इसके मायने मस्दर में किए जा रहे हैं। ये जो है नल अनु था, लेकिन औ की वजह से ये जो है जबर आ रहा है। क्या था ये? यल अनु था, लाना यल अनु, और जब लऊ आता है तो लऊ की वजह से इसके मायने मस्दर में किए जाते हैं। ये फेले मुजारे, या हम लानत करें उन पर, कमा जैसा के लान्ना लानत की हमने, ये फेले माजी है, लान्ना हमने लानत की, अस्हाब सबती, अस्हाब मतलब वाले, सबती मतलब हफ्ते वाले, यानी सैटरडे के दिन वाले, वकाना और है अमरू हुकुम अल्लाही अल्लाह का, मफऊलन पूरा होकर रहने वाला, पूरा होने वाला। तो यहाँ पर देखें यहूदियों की भी बात हो, यहूदियों से कहा जा रहा है क्योंकि यहूदी जो थे साजिशें करा करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को नहीं मानते थे और झूठ समझते थे उसको, और वो ये समझते थे कि ये जो किताब है यानी ये जो कुरान है ये हमारे अंदर नाजिल किया जाता, हमारे अंदर से ये होना चाहिए था, और हम नबी जो थे वो भी हमारे अपने में से होने चाहिए थे, बनी इसराइल में से होने चाहिए थे, बनी इस्माइल में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे आ गए। तो ये सब उनको झूठ मानते थे, मानते ही नहीं थे, जबकि उनकी किताबों में सब कुछ लिखा हुआ था, क्योंकि वो अहले किताब है तो उनकी किताबों में सब कुछ लिखा हुआ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे, उनकी वालिदा का नाम क्या होगा, सब उनको बताया गया था। तो यहाँ पर तौरात के अंदर सब कुछ था। तो यहाँ पर अल्लाह ताला उन्हीं से कह रहे हैं कि ऐ लोगो जो दिए गए हो किताब, यानी जो यहूदी हो गए या क्रिश्चियंस हो गए, अहले किताब हो गए, उनसे कहा जा रहा है कि जो दिए गए हो किताब, ईमान लाओ उस पर जो नाजिल किया हमने, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ, कुरान पर ईमान लाओ, वो तस्दीक करने वाला है उसकी जो तुमसे पहले है, यानी जो तुम्हारे पास है इससे पहले, यानी तौरात को झुटलाता नहीं है कुरान, तौरात को सही बताता है, जबूर को वो सही बताता है, वो झुटलाता नहीं है, वो सच बताता है, वो अल्लाह ताला की ही किताब है, लेकिन उन्होंने उसमें चेंजेस कर दिए थे और बहुत बदल दिया उस किताब को, इसलिए कुरान नाजिल किया गया, और कुरान की जिम्मेदारी फिर अल्लाह ताला ने ली, क़यामत तक इसमें कोई भी बदलाव नहीं आ सकता। और फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, इससे पहले वो दिन आए कि मैं तुम्हारे चेहरों को मिटा दूं, यानी तुम्हें जहन्नम में भेज दूं और तुम्हारे चेहरे मिटा दूं, उल्टे करके तुम्हें जहन्नम में भेज दूं, इससे पहले तुम जो है इस पर ईमान लेकर आ जाओ, फिर हम फेर देंगे उन्हें उनकी पीठों पर, यानी उल्टा करके, यानी मुंह बिगाड़ना सबसे सख्त अजाब होता है। आप देखेंगे ना, जब इंसान जल जाता है तो अगर उसका चेहरा जल जाए तो वो सबसे ज्यादा बुरी बात उसके लिए होती है, चाहे कुछ और जल जाए तो इतना उस पर फर्क नहीं पड़ता, और यहाँ पर और चेहरा जो होता है वही इज्जत और जिल्लत की भी अलामत होती है, और वहां पर भी जहन्नम में भी अल्लाह ताला कैसे चेहरों के बल उनको डालेंगे उल्टा करके, और उनको जो है उनके चेहरों को बिगाड़ देंगे। और फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, या ऐसा ना हो कि हम उन पर लानत करें, और लानत का मतलब होता है अल्लाह ताला की रहमत से दूर, जैसे कि हमने लानत की अस्हाबे सब्त पर। अस्हाबे सब्त कौन है? हफ्ते वाले, सैटरडे वाले दिन के,
यानी बनी इसराइल में से जो आए थे, जिनका जिक्र पहले गुजर चुका है कि वो उनको बनी इसराइल को हुक्म दिया गया था कि अल्लाह ताला की इबादत करें, लेकिन उन्होंने क्या कहा कि हम रोज रोज अल्लाह ताला की इबादत नहीं कर सकते, हमें तो एक ही दिन चाहिए। फिर सैटरडे का दिन उन्होंने खुद अपने लिए चूज किया। फिर अल्लाह ताला ने कहा ठीक है, तुम सैटरडे वाले दिन ही तुम इबादत करोगे, लेकिन उस दिन तुम उसके अलावा कुछ काम नहीं करोगे, तुम्हें पूरा दिन अल्लाह ताला की इबादत करनी है। उसके अलावा बस जरूरी काम वो कर सकते थे, खाना पीना, उसके अलावा कुछ काम नहीं, बिजनेस नहीं, सब कुछ बंद। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम एक ही दिन अल्लाह की इबादत करेंगे। लेकिन क्योंकि वो समुद्र के किनारे रहते थे, अब वो मछुआरे थे, उनका मछली पकड़ने का काम था, तो सैटरडे वाले दिन अल्लाह ताला ने आजमाइश के लिए जो मछलियां होती थी ना, सैटरडे वाले दिन बड़ी उछल उछल कर आती थी, बाकी दिन उनको मुश्किल से मिलती थी मछलियां। तो फिर उन्होंने इसमें भी चीटिंग करनी शुरू कर दी कि एक नस्ल आई, यानी उस नस्ल ने जब थोड़ा नस्ल आगे बढ़ी तो उस नस्ल ने क्या किया कि जुमे वाले दिन जाते थे, समुद्र के किनारे गड्ढा खोदते थे और फिर वहां मछलियां उछल उछल कर उस गड्ढे में गिरती थी, और संडे वाले दिन यानी फ्राइडे वाले दिन गड्ढा खोदते थे, संडे वाले दिन उसको जाकर ले आते थे मछलियों को। फिर उनसे उनके बच्चे हुए, बच्चे बड़े हुए, तो उन्होंने तो फिर सैटरडे की हुर्मत को ही पामाल कर दिया, वो तो उसी दिन मछलियां पकड़ने जाते थे। तो इस तरह फिर उनके ऊपर अजाब आया, उस पूरी कौम पर अल्लाह ताला ने बंदर जैसा उनको अजाब दिया, जैसे कि बनी इसराइल सूरह बकरा में गुजर चुका है कि उनकी शक्लें बंदर जैसी हो गई थी, वो जो है जलीलो ख्वार हुए और वो पूरी की पूरी कौम जो है वो अजाब में मुब्तला हो गई और वो वहीं के वहीं खत्म हो गई। और फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि इससे पहले वो दिन आए कि मैं तुम्हारे चेहरों को बिगाड़ दूं या मैं तुम पर लानत करूं, जैसे कि मैंने हफ्ते वालों पर लानत की थी, इससे पहले सुधर जाओ। तो ये जो कुरान है, ये हमारे लिए भी तंबीह है, हमारे लिए भी ये है कि ऐसा ना हो कि हम बनी इसराइल जैसे अजाब हमारे ऊपर आ जाएं, थोड़े थोड़े करके पूरा जो है हलाक हो जाएं, बनी इसराइल जैसे अजाब आ जाएं। इससे पहले क्या करें कि अल्लाह ताला की किताबों पर ईमान लाएं, कुरान को पढ़ें, समझें, गौर और फिक्र करें और उस पर अमल करें। ऐसा ना हो जैसा हशर बनी इसराइल का हुआ वैसा ही हशर फिर हमारा हो जाए। और फिर अल्लाह ताला देखिए यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि है हुक्म अल्लाह का मफऊला, पूरा होकर रहने वाला, यानी अल्लाह ताला का हुक्म हर हाल में पूरा होता है, कोई भी उसको टाल नहीं सकता। अल्लाह ताला के हुक्म को जो अल्लाह ताला सोच लेते हैं वो होकर ही रहता है। तो इसलिए अगर अपने ऊपर से अजाब को हटाना है, अपने ऊपर से लानत को हटाना है, तो उसके लिए यही एक तरीका है कि अल्लाह ताला के कुरान को, दावत को, अल्लाह ताला के दीन को आम किया जाए और उस पर अमल किया जाए। और फिर इस आयत से हमें ये भी पता चलता है कि इंसान को नेकी के काम में जल्दी करनी चाहिए, इससे पहले ये कि सारे मौके खत्म हो जाए, क्योंकि अगर एक बार मौका हाथ से चला गया फिर इंसान उसको वापस नहीं ला सकता। और मोमिन को तो सबसे ज्यादा शिर्क के मामले में हसास होना चाहिए, छोटी छोटी बातों में ये सोचना चाहिए कहीं मेरे से शिर्क ना हो जाए, कहीं कोई गलत बात ना हो जाए, और कोई ऐसी चीज जो शिर्क की तरफ भी लेकर जाती है उससे भी बचना चाहिए। और इल्म हासिल करना चाहिए, क्योंकि जब तक इल्म हासिल नहीं करेंगे ना तो पता भी नहीं चलेगा कि छोटा शिर्क क्या है या बड़ा शिर्क क्या है। और मोमिन को इस मामले में भी कौन सी सोच, कौन सी नस्ल, कौन से बोल, कौन से काम शिर्क में है और कौन से बोल हमें बुराई की तरफ ले जाते हैं, उनसे हमें दूर रहना है। और फिर आयत नंबर 48 देखें, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला यगफिरू, नहीं बख्शेगा, अन के युश्रका, शिर्क किया जाए, अन मतलब के और युश्र ये जो है मुजारे मजहूल है, युश्रका मुजारे मजहूल है, ये शिर्क किया जाए। अन युशरिकू था, अन की वजह से काफ पर जबर आ गया कि शिर्क किया जाए बिही, उसके साथ, व यगफिरू, और वो बख्श देगा, मुजारे है ये, गफर यगफिरू, वो बख्श देगा, माँ जो दूना अलावा है, दालिका इसके, लिमन यशाऊ, जिसके लिए वो चाहेगा, वमन, और जो कोई युशरिक, शिर्क करेगा, युशरिकू था ये मुजारे काफ के ऊपर पेश नहीं है, जज़म हो गया मन की वजह से, बिल्लाही अल्लाह के साथ, फकत तो दर हकीकत, इफ्तरा उसने गढ़ लिया, इफ्तरा यफ्तरी, इफ्तरा कहते हैं झूठ बनाने को, अपनी तरफ से झूठ बात गढ़ने को, इसमन गुना, अजीमन बहुत बड़ा। यानी देखिए यहूदी भी शिर्क करते थे, यानी वो जो है अल्लाह ताला को तो मानते थे लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, और उनके साथ जो थे जितने भी मुशरिकीन थे वो भी उनके साथ मिल गए थे।
اور انہوں نے کچھ حرکتیں بھی ایسی کی تھیں یہودیوں نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کے لیے، جیسے کہ آگے آئے گا، مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے ان کا مشرکین کا ساتھ دینے کے لیے انہوں نے شرک بھی کر لیا تھا، یعنی دکھاوے کے لیے بھی شرک کر لیا تھا. تو آگے اس کے بارے میں آئے گا انشاءاللہ، تب ڈسکس کروں گی. تب انہوں نے شرک کر لیا تھا. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے بخش سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ شرک نہیں بخشیں گے. اس کے علاوہ جو اللہ چاہیں، یعنی جو بھی اللہ چاہیں گے بخش دیں گے، لیکن کوئی انسان اس حال میں اللہ کے پاس گیا ہوگا کہ اس نے ذرا بھی شرک کیا ہوگا تو اس کی معافی نہیں ہوگی، پھر اس کو کسی بھی حالت میں بخشا نہیں جائے گا. اور پھر دیکھیں جتنی بھی نبی آئے، تمام نبی بابا آدم سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی نبی آئے تو انہوں نے ایک ہی دعوت دی، لا الہ الا اللہ کی. یعنی سب نے یہ کہا کہ اللہ ایک ہے، صرف اسی کی عبادت کرو. جتنے بھی انبیاء کرام آئے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا، لیکن لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانا. مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانا، بلکہ ان کو اور زیادہ جھٹلا دیا اور کہا کہ ہم اتنے سارے معبودوں کو چھوڑ کر صرف ایک ہی اللہ کو مانیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ صرف ایک ہی، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. ہم ایک ہی اللہ کے چکر میں اپنے سارے معبودوں کو ناراض کر دیں. تو وہ یہی کام کر دیتے. تو اس لیے مومن کو جو ہے ہر معاملے میں حساس ہونا چاہیے، چھوٹا شرک ہو یا بڑا شرک ہو، ہر معاملے میں شرک سے بچنا چاہیے، کیونکہ ہم چھوٹے چھوٹے شرک بھی ہم کر لیتے ہیں، بڑے شرک بھی ہم کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جیسے میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دیا تھا چاند کی تاریخ کا. لوگ کہتے ہیں کہ یہ گھٹتا چاند ہے، یا یہ بڑھتا چاند ہے، یہ اترتا چاند ہے، یا چڑھتا چاند ہے، یہاں شادیاں، اس وقت شادیاں مت کرو، اس وقت شادیاں مت کرو. مسلمانوں میں بھی یہ بات بہت آ گئی اور یہ شرک کی طرف لے جاتی ہے. یہ باتیں بالکل شرک ہوتی ہیں اور بہت سخت گناہ ان سے. تو بلکہ کوئی اگر کہتا ہے کہ اس چاند میں شادی مت کرو تو اس وقت ہی آپ کو کرنی چاہیے، یہ بتانے کے لیے کہ نہیں، نفع اور نقصان صرف اللہ کے ہاتھ میں، اور وہ کبھی بھی ہو سکتا ہے. جو قسمت میں جب ہوگا وہ تبھی ہوگا. تو ہر کام میں سوچنا چاہیے کہ شرک نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے میں جو چاہوں بخش دوں گا، لیکن میں شرک نہیں بخشوں گا. اور یہ قرآن میں بار بار یہ آیتیں آئیں گی. الم ترا، کیا نہیں آپ نے دیکھا، الی الذین، طرف ان لوگوں کے جو، ترا یہ مضارع ہے، را یرا سے بنا ہے، ترا دیکھا، دیکھنے کے لیے. لم آ گیا، لم کی وجہ سے نا یہاں پر لام گر گیا، یہاں پر سوری لم کی وجہ سے یا گر گیا. یہ ترا یا تھا، یہاں پر جزم کے ساتھ یا تھا، تو لم آ گیا، اس کی وجہ سے یا گر گیا. اور اس کے میننگ کس میں ہو جاتے ہیں؟ ڈڈ ناٹ میں. کیا نہیں آپ نے دیکھا، ماضی میں لے جاتا ہے معنی. الی الذین، ان لوگوں کی طرف جو یزکون، پاک کہتے ہیں. زکا یزکی سے بنا ہے، یزکون وہ سب پاک کہتے ہیں. انفسہم اپنے آپ کو، اپنی نفسوں کو. بل اللہ بلکہ اللہ، یزکی پاک کرتا ہے. فعل مضارع ہے یہ بھی، زکا یزکی، بلکہ اللہ پاک کرتا ہے. من یشاء جسے وہ چاہتا ہے. ولا اور نہیں، یظلمون وہ ظلم کیے جائیں گے. مضارع مجہول ہے یہ، ظلیمہ یظلمو سے مضارع مجہول، کیونکہ مضارع مجہول میں کیسے پتہ چلتا ہے؟ جب یا پر پیش ہو اور آخر سے پہلے والے الفاظ پر زبر ہو. جیسے لام ہے، آخر سے پہلے والا لام ہے، کیونکہ یظلمو ہے نا، واو نون تو جو ہے وہ جمع کی علامت ہے، تو یظلمو ہے تو میم سے پہلے لام پر زبر ہے، اس لیے یہ مضارع مجہول. وہ ظلم کیے جائیں گے، فتیلا دھاگے برابر. یعنی آپ سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیا ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو لوگ اپنے آپ کو پاک کہتے ہیں، باقی سب کو ناپاک کہتے ہیں. یعنی اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم سچے ہیں اور ہم پاک ہیں، اور بلکہ اللہ تعالیٰ پاک کرتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. اور وہ ظلم، اور اللہ تعالیٰ دھاگے، فتیلہ کہتے ہیں دھاگے برابر بھی، یعنی اللہ تعالیٰ تل برابر بھی، دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کرتا. کسی کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتا. یہودی جو تھے وہ اپنے آپ کو پاک کہتے تھے. یہودی کہتے تھے کہ ہمارا دین سچا ہے، باقی سب کا دین خراب ہے. پاک کا مطلب یہ کہ ہم سچے ہیں. اور جب یہ کہا، جب یہودیوں نے قرآن مجید کی یہ آیت سنی کہ بے شک اللہ نہیں بخشے گا جس کے ساتھ شرک کیا جائے، تو کہنے لگے ہم مشرک نہیں ہیں، بلکہ ہم تو مومن، خالص مومن ہیں، اور صرف اللہ کے بندے ہیں، اور پیغمبروں کی اولاد میں سے ہیں، اور پیغمبری ہماری پراپرٹی ہے، ہماری میراث ہے، اور اس لیے وہ ہمارے اندر ہی رہنا چاہیے. اور وہ یہ بھی کہتے تھے کہ دوزخ ہم پر حرام ہے، اور ہمارے رات کے گناہ صبح تک خود بخود پاک ہو جاتے ہیں. وہ یہ کہتے تھے اگر ہم رات بھر بھی ہم گناہ کریں اور صبح تک وہ اپنے آپ ہی
ہم جو ہے پاک ہو جاتے ہیں، یعنی گناہ ہمارے معاف کر دیے جاتے ہیں. اور جو گناہ ہم دن میں کرتے ہیں وہ شام ہوتے ہوتے مٹ جاتے ہیں اور ہم پاک ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں اور دوست ہیں. جنت میں ہمارے علاوہ کوئی نہیں جائے گا. یہ سب باتیں کہتے تھے تو اللہ تعالیٰ کہتے تھے کہ دیکھا نہیں ان کو، اپنی اتنی تعریفیں کرتے تھے، اپنے آپ میں اتنا بولتے ہیں، وہ اپنے آپ کو پاک کہتے ہیں. بلکہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے وہ پاک کرے، اور اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا. تو کچھ لوگ بھی صرف ایسے ہوتے ہیں، دیکھیں یہاں پر پاک کی، کچھ لوگ بھی ایسے ہوتے ہیں صرف اپنے یا اپنے دوستوں کی ہی تعریف کیے جاتے ہیں یا اپنی ہی تعریف کیے جاتے ہیں اور اپنے آپ کو ہر عیب سے پاک سمجھتے ہیں. تو یہ گناہ ہوتا ہے ایسا کرنا، اپنی آپ کی ہی خود کی تعریف کرنا. اور جس کو اللہ چاہتا ہے پاک کرتا ہے. اور یہ فتیلہ کا لغوی معنی ہوتے ہیں کھجور کی گھٹلی کے دھاگے برابر بھی. فتیلہ کھجور کی گھٹلی ہوتی ہے نا، اس کے اندر جو بہت باریک سی لائن ہوتی ہے دھاگے برابر، اس کو کہا جاتا ہے کھجور کی گھٹلی کے دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کرتا. اور ہمیں کبھی بھی اپنے آپ کو پاک اور معصوم نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ انسان جو ہے اس سے گناہ ہو جاتے ہیں. معصوم صرف انبیاء کرام تھے، وہی صرف گناہوں سے پاک تھے. باقی کوئی کتنا بھی ولی اللہ ہو وہ گناہوں سے پاک نہیں ہو سکتا. تبھی تو استغفار ہمیں سکھائی گئی ہے، جبھی تو ہمیں استغفار سکھائی گئی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ہر وقت معافی مانگیں. دن میں ایک تسبیح ہم جو ہے استغفار کی پڑھیں. اس لیے اور پھر یہ دیکھیں کہ ہمیشہ یاد رکھیں خود کو بہتر سمجھنے والا شخص دھوکے میں ہی ہوتا ہے. وہ پھر ہمیشہ دھوکے میں رہتا ہے اور وہ کچھ نہیں کر پاتا اپنی نیکیوں کے لیے بھی. اور پتہ چلتا ہے کہ مرنے کے بعد پتہ چلا سارے اعمال زیرو، اب نام اعمال بھی ختم، اب کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو ہمیشہ اپنے آپ کو بہتر نہیں سمجھنا چاہیے. نیکسٹ دیکھیں آیت 50. انظر دیکھو، نظرہ ینظرو سے بنا ہے، فعل امر ہے. انظر دیکھو، کیفا کیسے، یفترونا وہ گھڑتے ہیں، علی اللہ اللہ پر، کذیبا جھوٹ، وکفا اور کافی ہے، بھی اس کا، اثمن گناہ، مبینن کھلم کھلا. یعنی اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں ان لوگوں کو، دیکھو وہ کیسے اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھوٹ بول رہے ہیں. یہ تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھوٹی بات ہوئی نا. اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمیں تو اللہ بالکل بھی نہیں گناہ دے گا، ہم تو صرف جنت میں ہی جائیں گے، اللہ تعالیٰ کا تو وعدہ ہے ہم جنت پر جائیں گے، تو یہ سب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھوٹ بات کرنا ہے. کیوں؟ کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اگر تم نمازیں چھوڑو گے تو تمہیں یہ سزا ملے گی، اگر تم زکوٰۃ نہیں دو گے تو یہ سزا ملے گی، اگر تم یہ کام نہیں کرو گے تو یہ سزا ملے گی. یہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہمیں قرآن میں. تو پھر اگر ہم یہ کہیں گے بار بار نہیں اللہ تعالیٰ تو بہت بخشنے والے ہیں، میں کتنی بھی گناہ گار ہو جاؤں، کتنے بھی گناہ کر لوں، اللہ تو مجھے معاف کر دیں گے، تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھوٹ بات ہوئی. اور یہ یہودی والی بات ہوئی جو کہ یہودی کیا کرتے کہ نہیں ہم تو بالکل پاک ہیں، ہم جو ہے اللہ تعالیٰ کی اولادیں ہیں، پیغمبروں کے نسلوں میں سے ہیں ہمیں تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. تو یہی یہودیوں کی بات یہاں پر ہو رہی ہے اور پھر ان کی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو کیسے اللہ کے بارے میں جھوٹ گڑتے ہیں اور یہ تو بہت بڑا گناہ ہے، یعنی یہ کبیرہ گناہ ہے. تو جب ہمیں پتا ہے کہ میں جو ہے نمازیں چھوڑوں گی یہ گناہ ملے گا اور زکوٰۃ نہیں دوں گی تو یہ گناہ ملے گا، تو وہ ملنا ہے. اور پھر اگر ہم 100% شورٹی کے ساتھ بیٹھ جائیں گے کہ نہیں میں تو جنت میں ہی جاؤں گی، پھر تو اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہوئی. کیونکہ ایک ماں بھی جو ہے سزا دیتی ہے اور پھر ایک بات اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہے ہیں اگر وہ نہ کریں تو اس میں بھی سزا مل کر رہے گی. آگے دیکھیں آیت 51. علم کیا نہیں، ترا آپ نے دیکھا، الذین طرف ان لوگوں کی جو اوتو دیے گئے، یہ بھی مجہول ہے، نصیباً ایک حصہ، من الکتابی کتاب میں سے، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، آمنا یؤمنو وہ سب ایمان لاتے ہیں، بالجبتی جبت پر، طاغوت پر، جادو پر. جبت کے بارے میں ہم بتاتے ابھی اس کے ورڈ کے بارے میں تھوڑا ابھی ڈسکس کرتے ہیں. آگے دیکھیں وہ ایمان لاتے ہیں بالجبتی جادو پر. یہاں پر جبت کو جادو کہا گیا یا بت کہا گیا ہے، بت بھی اس کا ترجمہ کیا گیا ہے بت یا جادو. و طاغوتی اور طاغوت پر، طاغوت مطلب شیطان. ویقولون اور وہ سب کہتے ہیں، قال یقولو للذین ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفرو کفر کیا، ہاولائی یہ لوگ، اہدا زیادہ ہدایت والے ہیں. ہدا یا ہدی سے بنائے اور الف لگ گیا نا، اہدا الف لگ گیا یہاں پر
تو جیسے اکبر ہوتا ہے نا سب سے زیادہ بڑا، ایسی اہدا سب سے زیادہ ہدایت والا. من الذین ان لوگوں میں سے جو آمنو ایمان لائے، سبیلا راستے سے. دیکھیں سب سے پہلے جبت یہ بنا ہے جیم با تا سے، یعنی بے اصل، بے فائدہ، حقیقت جو جس میں حقیقت نہ ہو، جس چیز میں کوئی خیر نہ ہو. ابو داؤد میں آتا ہے کہ پرندوں کو اڑا کر، لکیریں ڈال کر بدفعلی اور بدشگونی لینا جبت کہلاتا ہے. یعنی اس کے معنی یہ کیے گئے ہیں جیسے کہ اہل عرب کرتے تھے نا کہ قسمت معلوم کرتے تھے، کبھی پرندوں کو اڑایا کرتے تھے کہ اگر یہ اس طرف جائے گا تو ہمارا کام اچھا ہوگا، اس طرف جائے گا تو برا ہوگا، یا تیروں سے جو ہے قسمت معلوم کیا کرتے تھے، تو اس کو جبت کہا گیا ہے. اور پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ حبشی زبان کا لفظ ہے اور اس زبان میں جبت جادوگر کو کہتے ہیں، جادو کے لیے یوز ہوتا ہے. اور حضرت علی کہتے ہیں کہ یہاں جبت سے مراد جادو ہے. اور پھر اس میں وہمی اور خیالی باتیں بھی آتی ہیں اس ورڈ میں، جبت میں. اور جو یہ طاغوت ہے، طاغوت جو ہے حبشی زبان میں کاہن کو کہتے ہیں، یعنی نجومی کو. تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس کے معنی شیطان ہیں. مالک بن انس کہتے ہیں کہ اللہ کے سوا جس چیز کی عبادت کی جائے وہ طاغوت ہے. تو ہم یہاں پر اس کو جبت کو ہم جادو کریں گے اور طاغوت کو شیطان کریں گے. باقی ان کے معنی بہت وسیع ہیں. کیا نہیں آپ نے دیکھا ان لوگوں کی طرف جو دیے گئے ایک حصہ کتاب میں سے وہ ایمان لاتے ہیں جادو پر. یعنی یہودیوں کی بات ہو رہی ہے، جو یہودیوں سے مخاطب کیا جا رہا ہے کہ یہودی جو ہیں وہ جادو پر ایمان لے کر آتے تھے، بدفعلی کیا کرتے تھے، یعنی جو حقیقت نہیں تھی، جو دین میں نہیں تھا وہ کام وہ کیا کرتے تھے. اور طاغوت پر یعنی شیطان پر وہ ایمان لاتے تھے. اور وہ کہتے ہیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، یہ لوگ زیادہ ہدایت یافتہ ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے سبیلن راستے سے. اب دیکھیں یہاں پر یہودی وغیرہ کی ریچول کی بھی، یہودی وغیرہ جو تھے وہ اپنی ریچول کی بہت پابندی کیا کرتے تھے، بیکار کی باتوں کے پیچھے بھی چلتے تھے. مثلا جیسے کہ حضرت عیسیٰ کے ساتھیوں کے بارے میں کہتے تھے کہ یہ لوگ جو ہیں بنا ہاتھ دھوئے کھانا کیوں کھاتے ہیں. اوپر سے تو بہت سخت نظر آتے ہیں لیکن رشوت، سود خوری وغیرہ کاموں میں یہ پڑے ہوئے تھے. یعنی یہودی جو تھے ان کے اندر سود خوری بھی تھی، رشوت بھی تھی، سب چیزیں بری سے بری برائیاں ان کے اندر موجود ہو گئی تھی جب آپ سے فرمائے اس سے پہلے. پھر اللہ تعالیٰ نے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی باتوں کو نہیں مانتے تھے، قرآن کو تو پڑھتے تھے، یعنی اپنی تورات کو پڑھتے تھے، لیکن اس میں جو ہے انہوں نے بدل دیا تھا. جو باتیں ان کو صحیح لگتی تھی وہ مان لیا کرتے تھے اور جو باتیں صحیح نہیں لگتی تھی اس کو مانا نہیں کرتے تھے. تو وہی یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو ہیں ان بے حقیقت باتوں کے پیچھے پڑے ہوئے تھے. پھر اس میں ایک واقعہ بھی آتا ہے، کیونکہ یہ ہے نا، یہ والی جو بات آئی ہے کہ وہ کہتے ہیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، یہ لوگ زیادہ ہدایت والے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے راستے کے اعتبار سے. تو اس پہ ایک شان نزول اس کا آتا ہے کہ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ یہودیوں کے سردار اپنی ایک جماعت کو لے کر مکہ میں قریش سے ملنے کے لیے گئے. یعنی یہودی لوگ کس سے گئے ملنے؟ قریش سے ملنے گئے. ان کا مقصد یہ تھا کہ یہودی اور مشرکین مل کر مسلمانوں کا کچمبر نکالیں یا مسلمانوں کے خلاف کام کریں. اہل مکہ نے ان سے کہا کہ تم دھوکہ دینے والی قوم ہو. یعنی جو مکہ والے تھے انہوں نے کہا یہودیوں سے تم دھوکہ دینے والی قوم ہو. اگر واقعی تم سچے ہو کہ ہمارے ساتھ مل کر مسلمانوں کو پریشان کرو گے تو ہمارے دو بت جبت اور طاغوت کو سجدہ کرو. ان کے اتفاق سے ان کے بتوں کا نام بھی یعنی جبت اور طاغوت، انہوں نے کہا کہ ان کو سجدہ کرو. تو انہوں نے قریش کو مطمئن کرنے کے لیے، یعنی ان کو مطمئن کرنے کے لیے، انہوں نے دکھانے کے لیے اس وقت وہ جھک گئے اور انہوں نے سجدہ کر لیا. صرف اپنی ضد کی وجہ سے انہوں نے ان کے سامنے وہ جھک گئے اور سجدہ کر لیا. اس کے بعد کعب نے قریش سے کہا، یعنی جو یہودیوں کا سردار تھا، اس نے قریش سے کہا کہ تم میں سے 30 آدمی اور ہم میں سے 30 آدمی آئیں اور رب کعبہ کے سامنے عہد کریں کہ ہم مل کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ کریں گے. کعب کے اس آئیڈیا کو قریش نے پسند کیا. اس کے بعد ابو سفیان نے، یعنی جو قریش کا سردار تھا ابو سفیان، اس نے کعب سے کہا، یعنی یہودیوں کے سردار سے کہا کہ تم تو علم والے ہو،
तुम्हारे पास अल्लाह ताला की किताब है, तुम तो बिल्कुल, और हम तो बिल्कुल जाहिल हैं, हमें तो कुछ पता ही नहीं अल्लाह ताला के बारे में, इसलिए आप हमें बताएं कि हम सही हैं या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही हैं। तो काब ने पूछा कि तुम्हारा दीन क्या है? तो अबू सुफियान ने कहा, हम हज के लिए अपने ऊंट ज़िबा करते हैं, उसका दूध पिलाते हैं, मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, अपने रिश्तेदारों के ताल्लुक को कायम रखते हैं, बैतुल्लाह का तवाफ और उम्रा करते हैं, ये हमारा दीन है। इसके बरखिलाफ आपने अपने बाप दादाओं का दीन छोड़ दिया, हमसे अलग हो गए, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाप दादा का दीन छोड़ दिया और हमसे अलग हो गए और अपना नया दीन इजाद किया। इस पर काब ने कहा कि तुम लोग उनसे ज्यादा हिदायत याफ्ता हो, तुम्हारा दीन सही है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन गलत है, नाउजुबिल्लाह। तो उसको पता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं, काब को पता था, क्योंकि वो यहूदी था और उसके पास किताब थी और किताब में सब लिखा था तौरात में। लेकिन उसने क्या किया कि कुरैश को मुतमईन करने के लिए उसने झूठ बोल दिया उस वक्त, और क्या कहा कि तुम ज्यादा हिदायत वाले हो। तो यहाँ पर ये वही लाइन आ रही है कि देखें कि वो कहते हैं उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ्र किया, ये लोग ज्यादा हिदायत वाले हैं उन लोगों से जो ईमान लाए। तो और फिर दोबारा सुने, अब आपको समझ में आएगा क्योंकि आपने शान नुज़ूल इसका सुना, इस आयत को। अलम तरा, क्या नहीं आपने देखा उन लोगों की तरफ जो दिए गए एक हिस्सा किताब में से वो ईमान लाते हैं जिब्त पर यानी जादू पर और तागूत पर, शैतान पर, और वो कहते हैं उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया, ये लोग ज्यादा हिदायत वाले हैं उन लोगों से जो ईमान लाए रास्ते से। यानी उस वक्त वो कुरैश को दिखाने के लिए उन्होंने, उस वक्त कुरैश को बताने के लिए या दिखाने के लिए उन्होंने सजदा भी कर लिया, तागूत के सामने भी झुक गए, और जब कुरैश ने उनसे पूछा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही हैं या हम सही हैं, तो झूठ भी बोल दिया कि तुम लोग सही हो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलत है। तो यहाँ पर ये भी पता चला, देखें कि जो ये जादू है, जादू कबीरा गुनाह में से एक गुनाह है, जादू बहुत बड़ा कबीरा गुनाह है। जादू जब करता है इंसान तो उससे ईमान चला जाता है, और पिछली कौम इन्हीं खुराफात में पढ़ने की वजह से हलाक हो गई, यानी इन्हीं सब कामों में पढ़ने की वजह से हलाक हो गई। यहूद किताब होने के बावजूद जादू और शैतानी अमल के पीछे लग गए थे, और आज भी मुसलमान कुछ अपना काम करवाने के लिए, मुसलमानों का भी यही हाल हो रहा है कि वो जादू के पीछे पड़ गए, शैतानी चीजों के पीछे पड़ गए। और फिर इन जादू के बारे में देखिए आ गया, और शिर्क के बारे में, तो इनसे तो हर हाल में बचना है, चाहे कितनी भी परेशानियां आए। लोग काला जादू करवा देते हैं, मियाँ बीवी के दरमियान अलग जुदाई करवाने के लिए जादू करा देते हैं, तावीज गंडों के पीछे पड़ जाते हैं। इसके बारे में हम इंशाल्लाह आगे भी बात करेंगे, जब सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में आएगा उसमें भी डिटेल से जादू के बारे में बात होगी, तो इंशाल्लाह तब हम और इसका डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर यहूदियों की बात थी कि वो किस तरह जादू और तागूत के पीछे पड़ गए थे, और वो अपने आप को ठीक कहते थे, बाकी सबको गलत। तो यही काम हम में नहीं होना चाहिए। तो आज भी बहुत सारे अहकाम आए, तो इन पर हमें गौर करना है। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।